अस्सलाम वालेकुम। एपिसोड नंबर 4 की स्टार्ट में बहुत ही डरावना ख्वाब था जिसने इन्हें गहरी नींद से उठने पर मजबूर कर दिया था। वो झटके से उठ बैठी थी। कुछ देर तो इनकी समझ में कुछ नहीं आया। वो अंधेरे में घूरती रहीं। फिर इन्होंने हाथ बढ़ाकर साइड लैंप ऑन किया। हल्की रोशनी सारे कमरे में फैल गई। इन्होंने गर्दन घुमाकर असगर साहब की तरफ देखा जो करवट बदले गहरी नींद में थे। इन्होंने गहरा सांस लिया, टांगे बेड के नीचे लटका ली। इनका रुख कश्यप और तहजीब के कमरे की तरफ था। वो अंदर दाखिल हुई तो कमरे में नाइट बल्ब की नीली रोशनी फैली थी। इन्होंने सामने बेड की तरफ देखा। वो दोनों सो रही थी। तहजीब का बाजू कश्यप के ऊपर था और कश्यप का हाथ तहजीब के बाजू पर। उनके अंदाज पर वो बेसाख्ता मुस्कुराई थी। सब कुछ ठीक था। तो फिर वो ख्वाब, इनकी मुस्कुराहट सिकुड़ गई थी। या अल्लाह, मेरी बच्चियों की हिफाजत करना। उन्होंने बेसाख्ता सर उठाकर दुआ की थी। वो जब कमरे में आईं तो असगर साहब बेड पर बैठे थे। कहाँ गई थी? उन्हें अंदर आता देखकर इन्होंने पूछा। वो कोई जवाब दिए बगैर बेड पर आकर बैठ गई। क्या बात है जुबैदा? उनके अंदाज पर असगर साहब भी ठटक गए थे। असगर, मैंने अभी बहुत बुरा ख्वाब देखा। मैंने देखा एक जंगल है, घना, बहुत डरावना। इसमें सांप ही सांप हैं। फिर मैंने वहाँ एक लड़की को भागते देखा। सांप उसके पीछे लगे हैं। वह लड़की भागते भागते गिर जाती है। वो सांप उसे घेर लेते हैं और फिर एक बहुत बड़ा काला नाग उसे काट लेता है। असगर साहब ने देखा वो हल्के हल्के कांप भी रही थी। फिर मैंने उस लड़की का चेहरा देखा। पता है वो कौन थी? जब उन्होंने सवालिया नजरों से असगर साहब को देखा तो उनकी आंखें आंसुओं से भरी थीं। एक पल के लिए असगर साहब भी डर गए। वो तहजीब थी। कहने के साथ वो दोनों हाथों में मुंह छुपाकर रोने लगीं। एक पल के लिए असगर साहब भी कुछ बोलने के काबिल नहीं रहे। आप जानते हैं ना, सांप का नजर आना ही बुरा है। फिर इसने तहजीब को काटा भी है। वो मुसलसल रो रही थीं, जबकि असगर साहब भी परेशान हो गए थे। लेकिन फिर उन्होंने खुद को संभाल लिया था। ये सिर्फ एक ख्वाब ही था जुबैदा, और अगर तुम्हें लगता है कि कुछ बुरा होने वाला है तो अल्लाह ताला ने मुसीबतों को टालने के लिए सदक़े का हुक्म दिया है। मैं कल ही सदका देता हूँ। जो बला होगी खुद ब खुद टल जाएगी। उनकी तसल्ली पर वो चुप तो हो गई थी, लेकिन उनका दिल मुसलसल परेशान था। तहजीब ने नाराज़गी से इन्हें देखा। मैंने एक हफ्ते पहले आपको बताया था हमारे स्कूल का ट्रिप इस्लामाबाद जा रहा है। तब तो आपने कोई एतराज़ नहीं किया था। सुबह मुझे जाना है तो आप कह रही हैं ना जाऊं। तहजीब, मेरे साथ बहस ना करो। कह दिया ना, नहीं जाना। उनके दो टोक अंदाज पर वो कितनी देर होंठ काटती इन्हें देखती रही। उसकी आंखें लबालब पानी से भर गई थीं। अगले ही लम्हे वो पैर पटकती हुई अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। कश्यप ने अफसोस से उसे जाते देखा। फिर कुछ कहने के लिए माँ का चेहरा देखा, लेकिन उनका सख्त चेहरा देखकर वो चुपके चुप रह गई। वो औंधे मुंह बिस्तर पर लेटी थी जब दरवाजे पर दस्तक हुई थी और फिर असगर साहब की आवाज़ सुनाई दी थी। तहजीब बेटा, दरवाज़ा खोलो। कुछ देर तो वो ऐसे ही पड़ी रही, लेकिन जब 3-4 बार दस्तक हुई तो इसे उठना पड़ा। दरवाज़ा खोलकर वो दोबारा बेड पर आकर बैठ गई। असगर साहब अंदर दाखिल हुए और इसके सामने रखी कुर्सी पर बैठ गए। मेरी बेटी नाराज़ क्यों है? तहजीब ने नज़रें उठाकर बाप का चेहरा देखा। उसे एक बार फिर रोना आने लगा था। अब्बू, मैंने आपको बताया था ना कि हमारा स्कूल ट्रिप जा रहा है। अम्मी को भी बताया था, लेकिन अब वो मना कर रही हैं। अब्बू, मैं बच्ची तो नहीं जो गुम हो जाऊंगी, और फिर मेरी सारी कुलीग्स भी तो जा रही हैं। असगर साहब ने एक पल के लिए सोचा कि इसे जुबैदा के ख्वाब के बारे में बता दे, लेकिन फिर ये सोच करके वो भी परेशान हो जाएगी, और वो तो सिर्फ एक ख्वाब ही था ना। तभी कश्यप खाने की ट्रे लेकर अंदर दाखिल हुई। तहजीब ने उसे नाराजगी से देखा। मुझे कुछ नहीं खाना। उसने मुंह दूसरी तरफ मोड़ लिया। कश्यप ने लाचारगी से बाप का चेहरा देखा तो वो मुस्कुरा दिए। चलो बेटा, खाना खा लो, खाने से क्या नाराजगी है। लेकिन वो मुंह फुलाए बैठी रही। तुमने ट्रिप पर जाना है ना? तहजीब ने फौरन नजरें उठाकर उन्हें देखा।
تم چلی جانا، تمہاری ماں کو میں سمجھا دوں گا۔ سچی؟ وہ خوشی کے مارے کھڑی ہو گئی اور ان کے گلے لگ گئی۔ ابو، یو آر گریٹ! تو انہوں نے مسکرا کر اس کا سر تھپ تھپایا تھا۔ تمہاری امی ٹھیک کہتی ہیں، بالکل بچوں والی حرکتیں ہیں تمہاری، بچوں کی طرح ناراض ہو جاتی ہو اور پھر فوراً مان بھی جاتی ہو۔ چلو اب لاڈ بعد میں اٹھوا لینا، پہلے کھانا کھا لو، تمہاری وجہ سے میں بھی بھوکی ہوں۔ کشف کی آواز پر وہ مسکراتے ہوئے بیڈ کی طرف آ گئی اور الٹی پلٹی مار کر بیٹھ گئی۔ سچ بہت زبردست قسم کی بھوک لگی تھی، وہ کہنے کے ساتھ کھانے پر ٹوٹ پڑی تھی۔ کشف نے مسکرا کر باپ کو دیکھا تو وہ بھی مسکرا دیے۔ ڈی آئی جی کے ساتھ ان کی میٹنگ تھی۔ 1 گھنٹے بعد جب وہ کانفرنس روم سے باہر آئے تو کافی سیریس تھے، حتیٰ کہ ہر وقت مذاق کے موڈ میں رہنے والا حسن بھی خاموش تھا۔ کاشف نے ایک نظر اپنے سینئرز پر ڈالی اور خاموشی سے ان کے پیچھے چلنے لگا۔ وہ لوگ اپنے روم میں جانے کے بجائے کیفیٹیریا میں آ گئے تھے۔ جس موضوع کو وہ ڈی آئی جی کے روم میں ڈسکس کر کے آئے تھے وہ اب دوبارہ ان کے درمیان زیر بحث تھا۔ ایک مافیا گروہ جس کا کام اپر کلاس کے بچوں یا عورتوں کو اغوا کرنا پھر تعاون کے طور پر ان سے بھاری رقم وصول کرنا تھا۔ یہ گروہ پچھلے 2 سالوں سے کافی سرگرم عمل تھا۔ کافی جدوجہد کے باوجود پولیس ابھی تک ان کا کوئی آدمی گرفتار نہیں کر سکی تھی۔ پچھلے کچھ عرصے سے داؤد اور اس کی ٹیم نے جس طرح بے حد پیچیدہ کیس اپنی جان پر کھیل کر حل کیے تھے تو لازمی طور پر ان سے توقعات بھی زیادہ ہو گئی تھی۔ اب بھی ڈی آئی جی صاحب نے خاص طور پر یہ کیس ان کے حوالے کیا تھا۔ کھانے کے دوران بھی وہ لوگ اسی گروہ کو ڈسکس کرتے رہے۔ اٹھنے سے پہلے داؤد نے حسن کو ان لوگوں کے بارے میں معلومات اکٹھی کر کے اسے انفارم کرنے کا کہا تھا۔ وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ رہا تھا جب حسن تقریباً بھاگتا ہوا اس کے پیچھے آیا تھا۔ کل نورین کے ساتھ ملاقات کیسی رہی؟ وہ جو تیزی سے چل رہا تھا حسن کے سوال پر بے ساختہ رکا تھا اور حیرت سے دیکھنے لگا۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہو؟ مجھے غیبی علم نہیں آتا اور نہ میں سلیمانی ٹوپی پہن کر تم دونوں کی باتیں سن رہا تھا، مجھے آنٹی نے بتایا ہے۔ داؤد سر جھٹک کر آگے بڑھ گیا تھا۔ کمرے میں داخل ہو کر اس نے کیپ اتار کر ٹیبل پر رکھی اور خود چیئر پر بیٹھ گیا۔ پھر کیسی لگی نورین؟ حسن نے اس کے سامنے بیٹھتے ہوئے کافی اشتیاق سے پوچھا تھا۔ جب مما نے ملاقات کے بارے میں بتایا ہے تو یہ بھی بتایا ہوگا مجھے نورین کیسی لگی۔ میں صرف یہ دیکھنا چاہتا ہوں جب تم کسی لڑکی کی تعریف کرو گے تو کیسے لگو گے۔ حسن کے انداز پر نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی تھی۔ او تو بات یہ ہے، اس کی مسکراہٹ کو حسن نے اپنے انداز میں لیا تھا۔ بھائی پھر تو ڈاکٹر نورین سے ملنا چاہیے۔ بکو مت، ایسی بھی کوئی بات نہیں، وہ اچھی لڑکی ہے۔ اچھا؟ حسن نے مایوسی سے سر ہلایا۔ تو یہ صرف پسندیدگی ہے، محبت نہیں۔ داؤد نے کوئی جواب نہیں دیا تھا بلکہ سامنے پڑی فائل کھول کر اپنے آگے کر لی تھی۔ حسن جانتا تھا اب وہ کوئی بات نہیں کرے گا۔ بڑے بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے، وہ گنگناتا ہوا اس کے آفس سے باہر نکل گیا۔ کیسی لگ رہی ہوں؟ تہذیب کے پوچھنے پر کشف نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ بلیک سوٹ پر وائٹ ایمبرائڈری کی ہوئی تھی۔ تم اسکول ٹرپ پر جا رہی ہو یا فیشن شو پر؟ کشف نے اسے ٹوکا۔ کیا کشف، اب تم بھی امی کی طرح شروع مت ہو جانا، یہ مت کرو وہ مت کرو، تمہیں کیا پتا وہاں سب ٹیچرز کتنی تیاری کے ساتھ آتے ہیں، بس میں ہی سمپل ہوتی ہوں، کتنا آکورڈ لگتا ہے مجھے۔ تہذیب نے منہ بسور کر کہا۔ اچھا بابا، نہیں کچھ کہتی، لیکن تمہاری اتنی تیاری پر امی ضرور بولیں گی۔ تہذیب، تمہارے اسکول کی بس آ گئی ہے۔ اس نے تیزی سے برش بالوں میں پھیرا اور ربڑ بینڈ سے بالوں کو باندھ کر ہینڈ بیگ اٹھایا اور باہر کی طرف بھاگی۔ باہر زبیدہ بیگم کو صوفے پر بیٹھا دیکھ کر رک گئی۔ انہوں نے سر سے پیر تک اس کا جائزہ لیا تھا۔ تم کیا شادی میں جا رہی ہو؟ انہوں نے اس کی دونوں کلائیوں میں ڈھیر ساری چوڑیاں دیکھ کر کہا تو اس کا منہ بن گیا لیکن بولی کچھ نہیں۔ زبیدہ بیگم نے غور سے تہذیب کا چہرہ دیکھا۔ کتنے بجے آؤ گی؟ رات ہو جائے گی، زارا مجھے چھوڑ دے گی؟ اس نے اپنی دوست کا نام لیا۔ کشف، اسے چادر دے دو۔ تہذیب نے پلٹ کر ماں کا ناراض چہرہ دیکھا تو ان کی طرف بڑھ آئی۔ امی، آپ مجھ سے ناراض ہیں؟ زبیدہ نے غور سے اس کا چہرہ دیکھا۔ وہ ناراض نہیں تھی، صرف اپنے خواب کی وجہ سے پریشان تھی۔ اب جب کہ وہ لمبے سفر پر جا رہی تھی تو وہ اسے پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی۔
انہوں نے دونوں ہاتھوں میں اس کا چہرہ تھام لیا۔ نہیں بیٹا، میں تم سے ناراض نہیں۔ ان کے کہنے کی دیر تھی، اس کے چہرے کی رونق ایک دم بحال ہو گئی تھی۔ باہر ہارن کی آواز پر وہ ایک دم کھڑی ہوئی تھی۔ زبیدہ نے ایت الکرسی پڑھ کر اس کے اوپر پھونکی تھی۔ کشف چادر لے کر اس کے پیچھے بھاگی تھی، لیکن وہ بس میں سوار ہو گئی تھی۔ کشف نے مسکرا کر جاتی بس کو دیکھا تھا۔ کیا ہوگا کشف کا؟ زبیدہ نے جو خواب دیکھا تھا، کیا محض وہ خواب ہی تھا؟ جاننے کے لیے اسٹے کنیکٹڈ۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔